جناب عبد الستار راہی صاحب، میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی اپنے کلام سے نوازیں، اس کے بعد سب پھر آپ کے بیرونی مہمان اور آپ، جب کلام حق پڑھا فاروق نے۔ سماعت فرمائیے ارشاد۔ کہ وہ دکھایا حوصلہ فاروق نے، سب کو حیران کر دیا فاروق نے، کیا کرنا، سب کو حیران کر دیا فاروق نے، اور کانپ اٹھے مصر و ایران و عجم، کیا کرنا، کانپ اٹھے مصر و ایران و عجم جب کلام حق پڑھا فاروق نے، کیا کرنا، جب کلام حق پڑھا فاروق نے، واہ واہ واہ، اور ان کی عظمت ہے زمین سے عرش تک، بے شک ان کی عظمت ہے زمین سے عرش تک، رب کی ایسی کی ثنا فاروق نے، کیا کہنا، رب کی ایسی کی ثنا فاروق نے، اور کفر کا جب بھی کوئی فتنہ اٹھا، کفر کا جب بھی کوئی فتنہ اٹھا، اور سر کچل کر رکھ دیا فاروق نے، سر کچل کر رکھ دیا فاروق نے، کفر کا جب بھی کوئی فتنہ اٹھا، سر کچل کر رکھ دیا فاروق نے، اور دین اپنایا تو اہل کفر سے، دین اپنایا تو اہل کفر سے، پھر نہ رکھا واسطہ فاروق نے، پھر نہ رکھا واسطہ فاروق نے، اور کس نے بخشا ہے نظام سلطنت، جس نے بخشا، کس نے بخشا ہے نظام سلطنت، مرحبا صد مرحبا فاروق نے، مرحبا صد مرحبا فاروق نے، کس نے بخشا ہے نظام سلطنت، کس نے بخشا ہے نظام سلطنت، مرحبا صد مرحبا فاروق نے، اب حرم ہی میں ادا ہوگی نماز، اب حرم ہی میں ادا ہوگی نماز، کلمہ پڑھتے ہی کہا فاروق نے، اب حرم میں ہی ادا ہوگی نماز، اب حرم میں ہی ادا ہوگی نماز، کلمہ پڑھتے ہی کہا فاروق نے، اور ایک چادر بوریا سادہ لباس، ایک چادر بوریا سادہ لباس، لی نبی سے ہر ادا فاروق نے، لی نبی سے ہر ادا فاروق نے، اور جس نے ٹھکرایا نبی کا فیصلہ، کفیل بھائی کا بھی تھا اس میں، مطلب وہ، ہاں، جس نے ٹھکرایا نبی کا فیصلہ، جس نے ٹھکرایا نبی کا فیصلہ، سر قلم اس کا کیا فاروق نے، سر قلم اس کا کیا فاروق نے، ایک چادر بوریا سادہ لباس، لی نبی سے ہر ادا فاروق نے، اور دریائے نیل کے لیے مطلب یہ ہے کہ نیل اب تک تابعِ فرمان ہے، نیل اب تک تابعِ فرمان ہے، ختمِ ایسا کیا لکھا فاروق نے، ختمِ ایسا کیا لکھا فاروق نے، نیل اب تک تابعِ فرمان ہے، نیل اب تک تابعِ فرمان ہے، ختمِ ایسا کیا لکھا فاروق نے، اور مقطع سماعت فرمائیے کہ مقصد منزل بنا راہی اسے، مقصد منزل بنا راہی اسے، جو دکھایا راستہ فاروق نے۔